الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے, مزے میں ہوں گے. میں بھی الحمدللہ ٹھیک ہوں, خوش ہوں اور مزے میں ہوں. تو آ جائیں چلتے ہیں ہم ناشتے کی طرف. ناشتے میں ہم نے بنانے لگے ہیں زیرے کا پراٹھا. تو زیرے کا پراٹھا بنانے کے لیے ہم نے پہلے ایک پیڑا لیا, پھر ہم نے اس کو اچھے طریقے سے بیل لیا. بیلنے کے بعد اس کے اوپر ہم نے گھی لگا دیا ہے. گھی لگانے کے بعد اب ہم اس پہ ڈالنے لگے ہیں ایک چٹکی یا ڈیڑھ چٹکی نمک. زیادہ نمک نہیں تو پھر اچھا نہیں لگے گا, اوور ہو جائے گا. اوور نہیں ہے نہیں پھر اچھا ہی نہیں لگے گا. تو زیادہ نمک نہ ڈالیے گا, تھوڑا نمک ڈالیے گا. اور اس میں ہم ڈالنے لگے ہیں ایک سے ڈیڑھ چٹکی زیرہ. یہ بھی زیادہ اوور لوڈیڈ اچھا نہیں لگے گا, حسب ضرورت اس طرح صحیح ہے. اس کے بعد ہم اس پہ خشکا ڈالیں گے. خشکا ڈالنے سے یہ ہوگا اس میں لیئرز آ جاتی ہیں. اور اس کو خشکا ڈالنے کے بعد اب ہم اس کو فولڈ کر رہے ہیں. فولڈ کرنے کے بعد اس کو ہم رکھ دیں گے 10 منٹس کے لیے ایک سائڈ پہ. 10 منٹ تو پھر اچھے سے پھر یعنی پراٹھا اچھے سے بیلا بھی جائے گا اور اچھے سے پک جائے گا. 10 منٹس کے لیے ہم نے اس کو سائڈ پہ رکھ دیا. یہ ہمارا پراٹھا بن رہا ہے جو کہ زیرہ والا پراٹھا ہے. اس کو ہم ہلکی آنچ پہ پکا رہے ہیں. ہلکی آنچ پہ پکانے سے یہ ہوتا ہے کہ پراٹھا کرسپی بھی بنتا ہے اور اچھا بھی بنتا ہے, اور تیز آگ پہ جل بھی جاتا ہے اور یمی اور اچھا بھی نہیں بنتا, کرسپی بھی نہیں بنتا. تو ہمیں مجھے کرسپی اور میرے ہسبینڈ کو کرسپی پراٹھا پسند ہے, تو میں ہلکی آنچ پہ پکاتی ہوں. اور ہم نے ساتھ میں بنائے ہیں فرینچ ٹوسٹ جو کہ ہم نے بچوں کے لیے بنائے ہیں. بچوں کو بہت پسند ہے. سم ٹائمز ہمارا بریک فاسٹ چینج ہوتا رہتا ہے, تو آج ہمارے فرینچ ٹوسٹ بن رہے ہیں جو کہ کیا نام ہے, بہت ہی یمی ہمیں بھی پسند ہے. یہ ہمارے فرینچ ٹوسٹ ہو گئے ہیں تیار. اور ساتھ میں ہمارے ناشتے میں اور بھی ماشاءاللہ سے نان تھے, اور ساتھ نان کے ساتھ ہماری تھی نہاری جو کہ بہت ہی ڈیلیشیس, بہت ہی مزے کی اور یمی تھی. اور ساتھ میں اور ٹی کے بغیر تو ہمارا بریک فاسٹ ہی ادھورا ہے. چائے کے بغیر تو میں تو نہیں سمجھتی کہ ہمارا ناشتہ کمپلیٹ ہے. چائے مسٹ ہے. ہمیں ابھی تو گرمی ہے تو ہم دو ٹائم اس طرح چائے پی لیتے ہیں, یا دو ٹائم پی لیتے ہیں. آج کا ویدر بہت اچھا ہو رہا ہے تو بچوں نے ضد کی کہ ہم نے چھت پہ جانا ہے, نہانا ہے, رین شاور. تو میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے چلو. پھر میں ان کو بچوں کو لے کے چھت پہ چلی گئی. بچوں نے رین شاور لیا, میں نے رین شاور نہیں لیا. اس لیے کیونکہ میرے بہت کام پڑے ہوئے تھے, تو میں نے سوچا میں اپنے کام کر لوں, میں رین شاور نہ لوں. اور ہم نے چھت پہ رکھے ہوئے ہیں مرغا مرغی ہم نے چھت پہ رکھے ہوئے ہیں. بہت جب گرمی ہوتی ہے تو ہم ان کو نیچے لے آتے ہیں, اور جب موسم صحیح ہوتا ہے ہم ان کو چھت پہ لے جاتے ہیں. تو اصل ٹائم ہم ان کو چھت پہ کھول دیتے ہیں. جب میرے ہسبینڈ اور بچے اوپر چھت پہ بچے کھیل رہے ہوتے ہیں اور میرے ہسبینڈ بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو ان کو کھولا, تو شام کے ٹائم ہم ان کو بند کر دیتے ہیں. اور سم ٹائمز ہم ٹی بھی شام میں پیتے ہیں میرے ہسبینڈ اور میں. بچوں کا ملک ٹائم ہے اور میرے ہسبینڈ اور میرا ٹی ٹائم ہے. تو بچے اور ماشاء اللہ ہم لوگ انجوائے کر رہے ہیں چھت پہ ویدر کو, اور ساتھ ہم ٹی انجوائے کر رہے ہیں, اور ساتھ میں بچے ملک ٹائم. اور یہ میرے ہسبینڈ بنا رہے ہیں واٹر فال فاؤنٹین, تو جو کہ ابھی میں ہمیں ون ویک تو ہو گئے ان کو بناتے ہوئے. یہ میرے ہسبینڈ ماشاء اللہ سے, اور یہ بنا رہے ہیں واٹر فال فاؤنٹین. تو یہ میرے حال میں انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا 2 ڈیز کے اندر. تو یہ اس کا دوسرا پارٹ ہے, ایک پارٹ جس پہ میرے ہسبینڈ لگے ہوئے ہیں کام کر رہے ہیں, اور یہ دوسرا اس کا پارٹ ہے. تو انشاءاللہ جیسے یہ تیار ہو جائے گا تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اور یہ انشاءاللہ تیار ہو جائے گا. یہ میرے ہسبینڈ ہیں جو کہ ماشاءاللہ سے بہت نائس اور کیئرنگ پرسن ہے. چلیں انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے بلاگ میں. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا, لائک کرنا, کامنٹ کرنا, شیئر کرنا, اور اپنا خیال رکھنا, دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے بلاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.